السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. يا أهل الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. السلم يعني في الإسلام. إسلام اسمه شو بورو بورو داك. إيش سورة بقرة آية. وقوله تعالى يتكن شو الله تعالى سن فرمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم ترى كيا تايوشو إلى الذين تملوكن كن يزعمون يم خيال شكران يمن زعم شو يمن خيال شو أنهم آمنوا كي تمو أن إيمان كيا تايوشو تمن كن يمو خيال كور أشون إيمان بما أنزل إليك يكيسا نازل غو تايكن وما أنزل من قبلك اور يكيسا نازل غو تايب رون یعنی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم برونٹ کہ تورات گو نازل انجیل گو نازل زبور بے ابراہیمن کتابن الآیا وقوله تعالی اللہ تعالی سنچو فرمان ان الذین فرقوا دینہم یمو پانیز دین اس تفرق کر یمو پانون دین الگ الگ کر وَكَانُوا شِيَعَ شِيَعِ جَمَعَ وَكَانُوا شِيَعَ اور جماعت بنی لَسْتَ مِنْهُمْ فِي شَيْءٍ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ایشون تیمن سر کہاں واسطہ جنہوں نے اپنے دین کو تفرق کیا الگ الگ کیا اور جو جماعتوں میں بڑھ گئے وَكَانُوا شِيَعَ لَسْتَ مِنْهُمْ فِي شَيْءٍ تو ایشون تیمن سر کہاں تی تعلق تو ایشون تیمن سر کہاں تی وار سورة الانعام سورة انعام آیت جلد سی قال ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قدر صحابي ترجمان قرآن رسول اكرم صلى الله عليه وسلم فتر برادر عبد الله بن عباس رضي الله عنهما يمن دعا كور نبي صلى الله عليه وسلم اللهم فقهه في الدين وعلمه الكتاب يا وعلمه اللهم فقهه في الدين وعلمه التاويل يا كجاش اللهم علمه الحكمه. قال ابن عباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما صحابي ابن صحابي عبد الله بن عباس رضي الله عنهما بيان شكران في قوله تعالى يت الله تعالى سنس فرمانس مطلق الله تعالى شو فرمان يوم تبيض وجوه قيامتك دعا سن واريا بوچ قيامت کے دن کچھ چہرے سفید ہوگی قيامتك دعا سن واريا بوچ کرے سفید الله تعالى بنين سمنی من وتسود وجوه کہ بوچ آسن کرین کچھ چہرے چمکدار ہوگی ان پر چمک دمک ہوگی سفید ہوگی اور کچھ چہرے کالے ہوگی ولایاز باللہ کہ بوچ آسن کرین الآیا تبیض وجوہ عبداللہ بن تبیض وجوہ اہل سنتی والائتلاف بے یم اہل البدع والاختلاف اہل بدعت بدعت کرن شکر ہن بوتن اس مراد ایشو اب اچھی روایت کران بنکن چھو اخرجو ابن ابی حاتم و ابو نصر فی الابانة امام ابن ابی حاتم چھد روایت بیش امام خطیب بغدادی کران روایت ان ابن عباس بلفظ تبیض وجو ام پچھو کران رضی اللہ عنہما فرمان قیام بدعت کرن والی خرافات کرن والی بے اختلاف کرن والی ام پچھو ان عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما چھ بیان کران بیاک جلیل قدر صحابی یہ چھ صحابی ابن صحابی عبداللہ بن عمر آگو عبداللہ بن عمر
رضي الله عنهما يمشي عبد الله بن عمر عبد الله بن عمر بن عاص شو بيان قران قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله استاد محترم آواز نشانی وینی اکسکر کیا پرواش کیوان چھا آواز سلام علیکم وائس از بریکنگ سر تکری ویڈیو کان آوازی اصل سر یشن گیس نیٹ ورک پر پرابلم اکسکر کیوان چھا آواز اس لیاتی امتی مینس امتس پڑی ضرور اک وقت ماتا بنی اسرائیل بنی اسرائیل پہ وقت آن گا آواز اصل پہ ورک پھر حزب النعل بالنعل تو پکیو برابر تانن قدمن پٹ نعل چھ ونا بوٹس یتن تمو بوٹ ترو یتن تمو قدم ترو یتن تمو نعل ترو تتن تریو تہ نعل آپ ضرور ان کے پیچھے چلو گے بنی اسرائیل کے پیچھے یہود اور نصارا کے پیچھے یہ امت پکی پت پت تمن حزب النعل بالنعل یتکین بنی اسرائیل اوس تتھے کن پکیو تمن پت پت حتی ان کان منہم من اتا امہ اعلانیتن استغفر اللہ حتی کہ اگر تمن نش پنی ماج نس گو کان گناہ کرن خاطر اعلانی طور کان فی امتی ما یسنع ذالک یسنو ای ما یفعل ذالک مین امت تکر برابری تی گیس کان بدبخت کان لعین اس پنی ماج نس گیس یتکین بنی اسرائیل اس مز گو یہ گیس حالت تت امتس و ان بنی اسرائیل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چی فرمان و ان بنی اسرائیل چو تفرقت علی سنتین و سبعین ملہ تم گئے دوسرتن فرقن مز بڑھ کے تم 72 بنی اسرائیل بڑھ کے دوسرتن فرقن مز وتفترق امتي على 73 فرقه اور مین امتی بڑھ کے 73 فرقن 73 بنی اسرائیل گت 73 مین امت گس 73 فرقن مس كلهم في النار تم سارے گسن جہنم اس مس فرقہ الا ملت واحده مگر اگ گس کامیاب تے کامرا اگ جماعت چ کامیاب تے کامرا قالوا من هي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابہ کرام و پرس سو جماعت سو کامیاب جماعت کوش یا رسول اللہ یس جنت از گش یس کامیاب یس کامران گش قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ما انا علیہ و اصحابی سو جماعت گش کامیاب یت پر بچھس بے مین صحابہ چھ یہ مین اس طریق اس پر آسن مین اس منحج اس پر آسن مین شیخ فرمان فلیتامل المؤمن مؤمن اس پر غور کرو اکس مومنس پہ غور کر مومنس پہ تدبر کر الذي يرجو لقاء الله تمس مومنس تمس اللہ تعالی سنس ملاقات اس پر یقین امید بمل اللہ تعالی تمس پہ غور کر کلام صادق المصدوق صادق مصدوق سنس کلام اس مس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنس کلام اس صادق کو پوز مانن بول مصدوق یعنی پذرش گواہی ائی دینا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سن صفات چھ فی ھذا المقام اکس مومنس پز غور کرن مومنس پز غور کرن صادق المصدوق سنس کلام اس پٹ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سنس کلام اس پٹ فی ھذا المقام یت جائے خصوصا قوله خاص طور یت فرمان اس پٹ ما انا علیہ و اصحابی یت پٹ بشوس بے مین صحابہ چھ تمے گسن کامیاب تہ کامرا فرما یا لہا من موعظہ یا لہا من موعظہ کسا بہترین نصیحت چھے کوتا بڑ واز چھے کسا بڑ ایڈوائز چھے یا لہا من موعظہ یہ چھو تعجب خطرے مان وانا یا لہا من موعظہ فرما لو وقت فرواہ
أيضا من حديث أبي هريرة إتاكن شو إمام التحيز كرا رواية أبو هريرة سنچو حديث وصحه اور امام ترمذی شت ولن صحیح ات حدیثس لیکن ليس فيه ذکر النار مگر تات حدیثس من چھن نار ذکر آمز کی وهو في حديث معاويه يوهي حديث شو حديث معاويه تھی عند احمد مسند احمد شیخ آواز چھنی وا کیا استاد آواز چھنا یوان چھا آواز آیا آواز جی استاد مسند احمد اسمس اور سنن ابی داؤد اسمس چھ بیاکھ روایت انه سيخرج من امتی قوم مینس امت اسمس نیری اخ قومہ اخ جماعتہ کہ لوک تتجارا بهم تلک الاحوا استغفر اللہ کہ من اچ کوٹ کوٹ کاپی کتابیں نہیں تیرے گوبر آن میوٹ یہ ماشی زور کرا پاتا آن میوٹ استاد ہوسٹ آپ سب کی مائیکیں بند نہیں کر سکتے کیا بالکل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو مینس امت اس منجے رکھو کہ تتجارا بہم تلک الاہوا یمن مز کوٹ کوٹ کر بری تھا بدعات خرافات نفس نی خواہشات کما یتجار القلب صاحبہ یتکن ہون چھ ثوب دیوان پنے صاحبس پنے ساتھیس پنس یتکن تم سن ثوب چھ پھولان انسانس تتھے کن کوٹ کوٹ کر بری تھا سن بدعات تے خرافات کی انسانس تم لوکن ام قیامت برون نیر فلا یبقا منه عرق تم چھن کان رگ روزان ولا مفصل نشک اڑی روزان الا دخلہ مگر سو ثوب چھ تخ مز آسان یتھے کن مینس امت اس مز نیرن کی لوک یمن مز کوٹ کوٹ کر نفس نی خواہشات بری تھا آواز چھ گبرائے وان ٹھیک وسیم صاحب اہن حظ آئی مس ٹھیک اس وقت تقدم قوله شیخ فرمان رحمہ اللہ فرمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن قول گزریو یہ اتکن تمو فرمو سور نفر چھ اللہ تعالی سارے خود کھران تمن من چھ و مبتغل بھل اسلام سنت الجاہلیہ یس اسلام اس منز جہلان کام کر پد جہلان کام کر ایجاد اہنس یس اللہ تعالی سن فضل کرم سن باب باب اسلام اس مس پور پور اسنس متعلق ام پچ باب باب ما جاء ان البدع اشد من الكبائر باب شو مصنف فرمان شیخ الاسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله فرمان بدعت شو سارے گناہوں کا سخت گناہ بدعت جو ہے یہ گناہوں میں سے سب سے سخت گناہ ہے سارے کو سخت گناہ بدعت چھ ونان بدع مز درامت بدع چھ ونان ایجاد کرنس اخترا اور اصطلاح مز چھ ونان دینش کام کرن دین زانت دینش کام دین زانت کام کرن دین زانت کا کام کرن مگر دین آئے سو کیا اچھ ونان بدعت قوله اللہ تعالیٰ سن چھ فرمان ان الله لا يغفر ان يشرك به الله تعالى كرن مغفرت يس تمس کیا یہ شریف ٹھہران و يغفر ما دون ذلك لمن يشاء شرک ورے
یمس خطر اللہ تعالی اسی تمس کر مغفرت مگر یہ شرک کران مری شرکس پر مری مشرک مری امس کرنا اللہ تعالی مغفرت ولا یعذ بالله یہ سورۃ النساء مز اللہ تعالی سن فرمان وقوله تعالی اتے کن اللہ تعالی سن فرمان فمن ازلم پس تمس کو بڑ ظالم کو شو من افترا علی اللہ کذبا یس اللہ تعالی اس پر ابوز گنے جو اللہ تعالی پر ابوز اللہ تعالی پر جھوٹ باندھے گا لیذل الناس بغیر علم تاکہ لوکن کر سو علم ورے گمراہ امس کو بڑ ظالم کو شو وقوله تعالی باقین چھ باقین من چھ شرک و بدعت پھیلاوا اللہ تعالی فرمان لی یحملو اوزارہم یمم گمراہ کرن ویل چھ تم تلن تہن اوزار تہن بوج تلن تم کاملتن پور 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 تلن تم یوم القیامہ قیامت کی دو ومن اوزار اللذین یزلونہم بغیر علم بے تلن تمن ہن بور یمن تم گمراہ اس کران علم ورائے گو لا علمی جہالت اش گمراہی ہن جڑ لا علمی سدش انسان گمراہ گسان الذین یزلونہم بغیر علم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمو قیامت چ نشین مز علم وچ اللہ تعالی تو علم پت وت علم جہالت گشام پت پرسن لوگ جہلن سوال تم دن تمن جواب بغیر علم علم ورائے زلو ادلو تم گسن پان تہ گمراہ باقین تہ کرن گمراہ گو علم نہ آسن جہالت لا علمی دینش بے خبری اس ضلالت جڑ یہ ضلالت تہ گمراہی ہن جڑ اللہ تعالیٰ فرمان الا سا ما یزرون کوتاہ برش اس تم بوج تلن کوتاہ برش اس تم بوج تلان فی صحیح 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 بخاری اس مچھ حدیث مبارک انہو قال فی الخوارج رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو خوارج مطلع خوارج شاک بڑ بدتی جماعت خراجہ مزرامت خراجہ گو نیرون اخراجہ یکریجی گو کارون خواری شوانہ نمان ام موجو تکیہ جمچی مسلمان کڑام بڑیز گونہ اس پر دین نیبر اسلام نیبر بیشیم یہ مسلمان حکمران چھ تیہن خروشیم کران تیہن خروشیم حلال زانان بے مسلمان اس مارون تیم سن خون تیہن عزت تیہن مال چھیم حلال زانان توی شوانہ نمان یت ملت اسمس ساری خود خطرناک جماعت حدیث مبارک شقال فی الخوارج نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو خوارج متعلق اینما لقیتموہم یتن تہم لبیو اگر اسلامی حکومت آئیس امپدی اسلامی حاکم حکم اینما لقیتموہم یتن تہم لبیو خوارج یہ جماعت یم خطرناک لوگ یم بدعتی فقتلوہم یم کر جو قتل ایشو صحیح بخاری فی باب قتل خوارج والملحدین من حدیث علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ بہذا لفظ فعینما لقیتمو فقتلوہم وتمامہم عندہو اور مکمل حدیث شو صحیح بخاری اسمس حضرت علی شی روایت کران فإن فی قتلہم اجرن یونس مارنا شو اجر لمن قتلہم اس من مارے یوم القیامہ قیام تکدو رواہ مسلم فی باب التحریض علی قتل خوارج یتھے کن امام مسلم روایت کران امام نووی شباب گران باب التحریض علی قتل خوارج بلفظ فاذا لقیتموہم فاقتلوہم یتن تم لبیوک تتن کر جو قتل فإن فی قتلہم اجرا لمن قتلہم عند اللہ یوم القیامہ یونس مارنا شو اللہ تعالیٰ نزدیک قیامت دو اجر و ثواب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو لئن لقیتہم اگر بھی مارا اگر بھی ملابا اگر میں ان سے ملوں گا لاقتلنہم بکرہم قتل عاد و ثمود قتل عاد قوم عاد پر آپ جانتے ہیں تشو زانان قوم عاد کو اللہ تعالیٰ نیست نابود تم کرے اللہ تعالیٰ برباد فاما عاد فاهلك بريح سرسر عاتيه وارن جان چھ قران مسمس یہ قوم عاد کت کنا قتل کرنا وفي انه بنكر مشوتي رواه البخاري في باب قول الله عز وجل واما عاد فاهلك بريح من حديث ابي سعيد الخدري ورواه مسلم عند في باب الذكر الخوارج وفيه يتكن حديث صحيح البخاري اسمس انه صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى منع کرو عن قتل امراء الجور اگر ظالم بادشاہ اصل مسلمان عمرا امیر جمع عمرا جور اے ظلم ما صلو ایتس کالس نماز پر تمن چھنو خروج کرن کیا تیتس کالس چھن تمن خروج کرن حتی ترو
کفرن بواہن ییتس کالس نے نون کفر وچھو کفرن بواہن اے کفرن واضحن کفرن بینن بنکن وچھو تی دویمس نمبرس پر قال مسلم فی صحیح امام مسلم چ پنی صحیح اصل بیان کران حدثنا داؤد بن رشید قال حدثنا الولید یعنی ابن مسلم قال حدثنا عبد الرحمن بن یزید عن جابر اخبرنی مولا بنی فزارہ وهو زریق بن حیان انه سمع مسلم من قرضہ ابن عمی او بن مالک یقول سمیت او بن مالک الاحجی یقول او بن مالک الاحجی شو بیان کران سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول مبوز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان خیار ایمتکم فهمن چ بہترین امام تم بہترین لیڈر تم ویحبونکم تم چھو تہ سید محبت کران وتصلون علیہم ویصلون علیکم تم چھو تہ دعا کران تو چھو تمن دعا کران وشرار ایمتکم فهمن چ بدترین ایمتکم الذين تبغضونهم یمن ست نفرت چھو کران ویبغضونهم یبغضونکم اور تم چھو تہ سید نفرت کران وتلعنونهم ویلعنونکم تو چھو تمن لعنت کران بد دعا کران تم چھو تہ پیٹھ بد دعا کران قالو یا رسول اللہ صحابہ کرام کر عرض یا رسول اللہ افلا ننابزهم عند ذلك کہ حض اس لڑو تیل تمن سے اس لڑو تمن سے اس گسو تمن سے بائی صرف تم نماز پران الا من ول علیہ آل فراہ یات شین من معصیت اللہ یس تہمز تمن مز کان غلطی وش اللہ تعالی سے نافرمانی مز فل یقرا یس تہمز ناپسند گش میا اتی من معصیت اللہ نافرم ابن جابر جابر فرمان عبداللہ بن ابن جابر فقلت یعنی لزریق بن حیان میں پرس زریق بن حیان ہین حدثنی بهذا الحدیث یلتمو یہ حدیث کر میں بیان اللہ یا ابو المقدام لحدثک بهذا او سمیت هذا تشی اللہ تعالی سن قسم اے ابو المقدام تو شکی حدیث بیان کران کیا تشی بوزموت یا تشی بوزموت هذا من مسلم القرضہ یقول سمیت اوفا تشی بوزموت مسلم بن قرضہ اسنش مسلم بن قرضہ فرمان ہاں میں شی بوزموت اوف بن مالک اسنش یقول سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بوز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسنش قال فجس على رکبته فرمان راوی اسا تم تھے پن ات سجکیو کوٹن پر وسط قبلا اور تم کور بوت اہنس تم کور بوت القبلہ قبلس کن فقال ای واللہ لا الذي لا اله الا هو مش تمس الله تعالى سن قسم يمس ورين كهت معبود برحق هو اللي سمعته من مسلم القرضا فرمان تم تي كوتن بد اچ سبيود پاتر ام پتوشن مش الله تعالى سن قسم ضرور بوزمت مسلم بن قرضا اسنش يقول سمعت او بن مالك تم اس فرمان مش بوزمت او بن مالك اسنش يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم استاذ آواز چیک کرسن آیا آواز جی استاد اب آیا آواز آیا نام یا شیخ استاد آواز آیا آواز چھے یوان السلام علیکم آواز استاد آواز چھے یوان آواز چھے یوان انا صاحب انا استاد چھے یوان انا شیخ صاحب جی استاد آواز چھے یوان سنے چھوانی وان جرير بن عبد الله رضی اللہ عنہ
جریر بن عبداللہ چھ بیان کران جلیل قدر صحابی ان رجلن فرمانا ایک شخص تصدق بصدقہ تم کر صدق ایک شخص کر صدق تصدق یتصدق تم کر صدق ثم تتابع الناس ام کو ام پت کر لوکو تصدق ام پت کر لوکو تم سن تیار بھی لوکو تکر صدق تمو دو صدق تمو دو خیرات تمو ان زکات وغیرہ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر بیان من سن فی الاسلام سنۃ حسنہ اسلام مز یم رزق کم یم رزق کم کر یم اصل موجود اس اسلام مز یت کن صحابین سب کو کر پت کر باقی یم اسلام من بعده امس پت من غیر ان ينقص من اجورهم شيئا اور عمل کرن والن تہ گشن کا یہ ہز اجر کم تمن تہ برابر اجر رہنمائی کرن والن تہ اجر اور عمل کرن والن تہ برابر اجر من سن فی الاسلام سنت سیئا اور ایم اسلام اس بر کام کر ایجاد بدعت وغیرہ کر ایجاد کان علیہ وزرھا تم اقبار چھ امس کڑن والس پر یمی بدعت یمی یہ حزب رکم کرے جات وزر من عمل بها من غیری اور تمیش برابر تی ہن بار تی یس ات بر کام پڑ پاک غیر ینقص من اوزارهم شیعہ اور تمن تی گشن عمل کرن والن گشن کان تی بوج کم ولو مثلو من حدیث ابی حریرہ یہ تھے کن چو حدیث ابو حریرہ رضی اللہ عنہ کن جری بن عبداللہ سن حدیث یہ تھے کن چو حدیث ابی حریرہ رضی اللہ عنہ ولبزہ اور تمک الفاظ من دعا الی ہدا یم ہدایت اس کن بلے یم ہدایت اس کو رہنمائی کر ہدایت چھ قرآن و سنت ہدایت چھ اسلام ہدایت چھ توحید و سنت من دعا الی ہدا یم ہدایت اس کو رہنمائی کر تمس چھ برابر تیوتا ثواب یس ہدایت چھ پڑ پاکی پت اللہ تعالیٰ دین اس امک توفیق ثم قال من دعا الی الضلالہ ام پت فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یس گمراہی کن بلائے تمس چھ برابر تمن گمراہ گسن والن وبال تہن تہن وبال یہ تہذ خرابی برابر ام پت باب صفحہ نمبر اٹھووہ اگر تھی وچو باب ما جاء ان اللہ احتجز توبہ ان صاحب البدعہ شیخ فرمان رحمہ اللہ فرمان اللہ تعالی شو توبہ کران بند توبس کران رکاوٹ توبہ کران بند صاحب بدعت اس نش یعنی اللہ تعالی چھن توبہ کران قبول صاحب بدعت سن بدعت کرن والے سن آواز چھ ٹھیک یوان هذا مروي من حديث انس حديث مروي حديث انس رضي الله عنه انس بن مالك حديث كرام بيان وهي مراسل الحسن اور يشو امام حسن سن مراسل مراسل کو سو حديث مرسل جمع مراسل يا تابعي کر روایت صحابی ترایت تابعي کر ڈائریکٹ روایت نبی صلی اللہ علیہ وسلم وذکر ابن وزہ اور ابن وزہ امام کران بیان ان ایوب امام ایوب اس نش مشہور امام چھ ایوب سختیانی رحمہ اللہ ایوب چھ بیان کران قال کان عندنا رجل فرمان اش نش سوز اخ شخصا اوس اش نش رجل را رائے یوس رائے دیوان فترقہ ام پت اس تراوانے رائے پن فات بن سیرین محمد بن سیرین ام پت فرمان راوی باوس محمد بن سیرین رحمت اللہ علیہ نش جلیل قدر امام محمد بن سیرین رحمہ اللہ یمن از بین تہ بڑ محدثہ حفصہ بنت سیرین فقلت مے وون یعنی ایوب چھ ونا مے وون اشعرت ان فلانا ترک رائیہ اشعرت یعنی علمت کیا تائی کروس محمد بن سیرین کور بیان رحمہ اللہ انظر الی ما یتحول تبش امس کون یہ تبدیلی کران یہ گڈ اخ رائے دیوا پترا و رائے یعنی یہ صاحب بدعت چھ مختلف رائے دیوا پترا و رائے یہ گڑا اکی جائے پہ بیکی جائے ام چھ رائے بدلان ام چھ اعمال بدلان بیشن صاحب بدعتن عمل رلان کی یہ مچھ مختلف آرا آس الی آخر الحدیث ام پچھو ایشو آخری حدیث اسلام بلکر مچھو تھوڑا اس اما حدیث انس فرواہ ابن وزا کی حدیث
هل لصاحب البدعة طوبة من كتاب البدعة والنهي عنها؟ قال حدثنا أسد، قال أخبرنا أسد، قال أخبرنا عبد الله بن خالد عن بقية، قال حدثني محمد بن حميد الطويل عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي صلى الله عليه وسلم فرموا إن الله حجز طوبة الله تعالى شطوب ركاوان عن كل صاحب بدعة رد بدتية بدتي سن توبة کرنا الله تعالى قبول تسكالس يتس قالس نيه بدت رأي وأما مرسل الحسن فرما إمام حسن بن حسن بصري سن مرسل يشو حسن فرواه ابن وزع أيضاً في نفس الباب يشو مرسل هز مگر كي أهل علم شمانانا تحجت إمام حسن بصري سن مرسل تحن المراسل مگر جمهور شمانان مرسل هديش ضعيف جمهور شمانان مرسل چھن بنان حجت کے مرسل چھ ضعیف آسان اکیاج اتھ مچھ انکتا آسان اتھ مچھ صحابی موجود آسان کے قال اخبرنا اسد قال اخبرنا عبداللہ بن خالد ان بقیہ قال حدثنی محمد بن حشام عن الحسن ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اب اللہ لصاحب بدعہ توبتا اللہ تعالی چھو بدعتی سن توبس انکار کرا اسم واپس حدیث شو صحیح حدیث اہل بدعت المطلق یمرقون من الاسلام یمشی اسلام مست اس کے نیران یعنی خواری بدعتی ثم لا يعودون الیہ ام پچھن اسلام اس کو واپس وان کے اہنس وسئل احمد بن حنبل وسئل احمد بن حنبل امام احمد بن حنبل اس کو سوال رحمہ اللہ امام اہل سنت والجماعت تمن کو سوال ان معنی ذلك ات متعلق یعنی اللہ تعالی شنو صاحب بدعت سن توبہ کران قبول کے ات متعلق پرسوک امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ فقال تمو کر بیان لا يوفق للتوبہ لا يوفق للتوبہ اللہ تعالی شنو امس توبہ توفیق دیوان کے اس کو توبہ کی توفیق نہیں حاصل ہوتی ہے بنکر مشوتی حاشا اسمت ساتھ الامام محمد بن عبد الوهاب رحمه اللہ کی کتاب مفید المستفید من کفر ترک توحید هذا الاثر بسنده ومتنه كما هو في کتاب ابن وزع یہی قول چنان مصنف امام احمد بن حنبل رحمه اللہ پنی کتاب مفید المستفید في کفر ترک وحید توحید اسمت ابن وزع چنان ابن وزح چھ بیان کرن اخبرنا اسد قال اخبرنا موسى بن اسماعیل ان حماد بن زید ان ایوب قال كان رجل رائيا فرجع عنه فاتيت محمد فرحا بذلك اخبره فقال فقلت اشعرت ان فلانا ترك رايه الذي كان يرى فقال انظر الى ماذا يتحول الى اخر الحديث اشد عليه من اول يمرقون من الاسلام ثم لا يعودون اليه مجبي طور في حديث مرسل حديث يعني الله تعالى شن صاحب بدت سن اگر شي مرسل حديث شو مگر انك معنى اتم چسانی خطر عبرت الله تعالى شن بدت يس توب کرن توفيق جوان کے ان سن توب ان شاء الله تعالى رکاون اذا قال شو ان سن توب الله تعالى رجل کی طرح یہ جس کال اس نے بدت رائے ام پچھو صفحہ نمبر 39 باب انشاءاللہ یا اس نئی درس اسمت نئی سنوار انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سمگو دعا اللہ تعالیٰ کرنے توحید و سنت کے نور سید منور اور بدعات خرافات شرکی کی ظلمات نس بچین اللہ تعالیٰ اس اللہ تعالیٰ کرن کامیاب و کامران اس سون دنیا تی آخرت کرن اللہ تعالیٰ کامیاب یا درس اسمت دین اللہ تعالیٰ اس نیتی خلوص پرن ویلس حشن ویلس حشنامن ویلس حشن ویلن اللہ سبحانہ وتعالی بنین اس مخلص طالب علم یہ نور یہ گاش دین بے اسلام واتانو توفیق اللہ تعالی رشن اس پرت کن فتن نش پرت کن فساد نش پرت کن تباہی تی بربادی نش رشن اللہ تعالی اس اللہ تعالی کرن اس پانن رش سون دنیا تی کرن آباد اللہ تعالی سون آخرت تی کرن اللہ سبحانہ وتعالی آباد ام پچھو سوال جواب سیشن اللہ تعالی دین دستار نے اجر عظیم انشاءاللہ یہ درس یہ عظیم کورس بنین اللہ تعالی سانی خطر قد کے جاریہ انشاءاللہ سبحانہ اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك